بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین مکرم، وافی نیٹ ورک کی جانب سے خوش آمدید۔ میں ہوں آپ کا میزبان ضیاء الدین نعیم۔ ہمارے آج کے مہمان مکرم ہیں جناب محمد حفیظ خان۔ ناظرین مکرم، محمد حفیظ خان پاکستان کی ایک ایسی حیرت انگیز ادبی و علمی فگر ہیں جن کے لٹریری کام کی مقدار، اس کا تنوع اور اس کا رینج دیکھ کر بقول غالب خامہ سچ مچ انگشت بدندہ اور ناطقہ واقعی سر بگریباں رہ جاتا ہے کہ اتنا اور ایسا کام بظاہر ہمارے ہی جیسے ابن آدم نے کیوں کر دکھایا۔ سرائیکی اردو ناول نگار، سرائیکی اردو ڈرامہ نگار، سرائیکی اردو افسانہ نگار، سرائیکی اردو ڈرامہ نگار برائے اطفال، کالم نگار، تنقید نگار، تاریخ نویس، ترجمہ کار، ریسرچ اسکالر اور نظم گو حفیظ خان کی 22 کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں اور بائیں ہما مسافے زندگی میں جہاں سیرت فولاد چاہیے ناظرین، وہ جج کے علاوہ چیئرمین پنجاب سروس ٹریبیونل بھی رہے اور آج بھی ایک وفاقی ادارے میں کلیدی نوعیت کے ایک منصب پر برسر کار ہیں۔ اکیڈمی آف لیٹرز کے ممبر بورڈ آف گورنرز، ممبر پینل آف ججز کمال فن ایوارڈ اور ممبر پینل آف ججز ایوارڈز کمیٹی بھی رہے ہیں۔ 200 سے زائد پلے اور سیریلز بھی ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے لیے انہوں نے لکھے۔ وہ دا کمپیٹیٹر نامی کرنٹ ورلڈ افیئرز جرنل کے پائنیئر ایڈیٹر بھی رہے اور اسے 14 سال تک چلایا۔ ناظرین گرامی قدر، انہیں نیشنل سول ایوارڈ تمغہ امتیاز، ہجرا پریزیڈینشل ایوارڈ اکیڈمی آف لیٹرز برائے 1989 اور 1990، پی ٹی وی ایوارڈ 2002، شفقت تنویر مرزا ایوارڈ اور ریڈیو پاکستان جشن تمثیل ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ آئیے اس ہمہ صفت موصوف شخصیت سے آغاز کلام کرتے ہیں۔ السلام علیکم حفیظ خان صاحب۔ وعلیکم السلام سین۔ جناب، آپ کے ہم بہت ممنون ہیں کہ آپ نے وافی نیٹ ورک کے لیے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ حصہ نکالا۔ ہمارے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے۔ سچی بات ہے، مجھے آپ کے پاس آ کے خوشی ہو رہی ہے کہ آپ ماشاءاللہ خود ایک بڑی علمی ادبی شخصیت، اور وہ جو چار لمحے گزرتے ہیں اتنی بڑی شخصیت کے ساتھ، وہ اثاثہ ہوتے ہیں۔ عنایت نوازش جناب۔ ہم جناب یہ چاہیں گے کہ ہمارے ناظرین کو پہلے تو آپ اپنے بچپن کے بارے میں، اس شہر کے بارے میں جہاں آپ پیدا ہوئے، اور جو ابتدائی ماحول جس نے آپ کی شخصیت کی تشکیل میں بہت زیادہ رول ادا کیا، اس کے بارے میں کچھ بتائیے۔ ایک شہر ہے جسے احمد پور شرقیہ کہا جاتا ہے۔ جی، احمد پور شرقیہ۔ کوئی اسے قصبہ کہا کرتا تھا، میں اسے شہر کہتا ہوں۔ ٹھیک۔ شہر وہ ہوتا ہے جو آپ کے اندر بستا ہے، اور احمد پور شرقیہ میرے اندر بستا ہے۔ خوب۔ وہ جس کا ریلوے اسٹیشن کا نام ڈیرہ نواب صاحب، جی، اور ڈیرہ نواب صاحب نواب بہاول پور کا جو پیلس، جی، وہاں سے 3 میل دور، ٹھیک، اس سے پہلے احمد پور شرقیہ، جی، احمد خان کے نام پہ آباد ہوا۔ اچھا۔ تو میری وہاں پیدائش ہوئی احمد پور شرقیہ۔ احمد پور شرقیہ میں، ٹھیک۔ تو وہ ماحول کیا تھا کہ جس کے ہم تصور کرتے ہیں کہ اس ماحول میں پل بھر کے حفیظ خان جو ہے وہ ہمیں لیے؟ ہمارا جو گھر کا ماحول تھا وہ تھوڑا سا ہٹ کے تھا، اس لحاظ سے کہ والد صاحب سول سروس میں تھے، ٹھیک، اور پہلے وہ نواب بہاول پور کی آرمی میں انہیں کمیشن ملا، لیکن بعد میں وہ سول سروس میں آ گئے۔ اچھا۔
تو ہمارے گھر میں والد صاحب ویکینڈ پہ آیا کرتے تھے, تو ان کا یہ تھا, انہیں کچھ چیزوں سے خوف تھا. اچھا, ایک بچے باہر سڑک پہ نہ جائیں, اور دوسرا یہ تھا کہ وہ کسی صحبت پہ نہ پڑیں ایسی جو صحبت خاندانی وقار کے منافی ہوتی ہے. تیسرا ان کا یہ تھا کہ آگ اور پانی کے قریب نہیں جانا. آپ کو یاد ہوگا ان دنوں ہر گھر میں کنواں ہوتا تھا, جی بالکل, جسے کھوئی بھی کہی جاتے تھے, اگر وہ چھوٹے تو کھوئی ہوتی تھی, بڑا کنواں ہوتا تھا. تو ان کی کچھ احکامات تھے جو ہمارے ملازمین ہم پہ لاگو کیا رکھتے تھے والد صاحب کے, کہ پانی کے قریب نہیں جانا, آگ کے قریب نہیں جانا, گھر سے باہر نہیں نکلنا, جو کچھ چاہیے آپ کو گھر کے اندر ملے گا. اور انہوں نے ہمیں ہمارے بچپن میں ہمیں اتنا دیا کہ نہ کچھ اس سے زیادہ کھانے کی کبھی خواہش رہی, نہ کوئی پہننے کی خواہش رہی, اور بڑے لبرل ماحول میں, مطلب ان ساری ریسٹرکشنز کے ساتھ گھر میں وہ سب کچھ مہیا کر دیا جو ممکن ہو. اور مجھے یاد ہے کہ میرے والد صاحب جب میں لا کر کے آیا, اس وقت تک حیات ہوئے, 1980 میں 12 فروری کو ان کی ڈیتھ ہوئی, اچانک ہارٹ اٹیک ہوا. اور 56 میرا سن پیدائش ہے, اس وقت سے لے کر 1980 تک مجھے یاد نہیں پڑتا میرے والد صاحب نے کہیں کچھ جسمانی تشدد یا تھپڑ مارنا تو درکنار, جی کبھی اونچی آواز میں بھی کہا. اچھا, اور مجھے ہمیشہ حفیظ سائیں. واہ واہ, بیٹا تھا ان کا, بچہ تھا, جی, اور حفیظ سائیں کیا کہیں, چھوٹے بھائی کو عزیز سائیں, حبیب سائیں کہہ کر ان کا یہ تخاطب تھا. یہ تو بڑے یعنی کہ استثنائی بات ہے, بہت استثنائی. اور چوتھی جماعت تک جی ہمارا یہ رہا کہ ہم مولوی صاحب کے پاس پڑھے. اچھا, وہ گھر میں آتے تھے مولوی صاحب, اور ہمیں قرآن پاک, اردو, میتھ کے علاوہ, اردو میتھ صرف ہندسوں تک محدود تھا, اور جو تھا ایک اسلامیات کا کنسیپٹ, یہ چیزیں پڑھائی جاتی تھیں. اور مجھے یاد ہے کہ تحصیل سکول تھا, پرائمری سکول, گورنمنٹ تحصیل پرائمری سکول احمد پور, تو وہاں میرا براہ راست داخلہ چوتھی جماعت میں ہوا. تو اس کے بعد میں نے جو میٹرک تھا وہ صادق عباس ہائی سکول احمد پور شرقیہ سے کیا, اور جو میں نے ایف ایس سی تھی وہ انٹر کالج بہاول پور سے, جو اب پوسٹ گریجویٹ کالج ہے بغداد جدید چوک کے پاس, اور بی ایس سی میڈیکل کیا میں نے زولوجی باٹنی کیمسٹری کے ساتھ صادق جٹن کالج بہاول پور سے, جہاں میرے والد صاحب بھی زیر تعلیم رہے اور انہوں نے وہاں سے انٹر کیا. آپ کے والد صاحب غالباً احمد عظیم قاسمی صاحب کے کلاس فیلو, کلاس فیلو تھے. اچھا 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 اچھا, یہ بھی ان کے یہاں. ٹھیک ٹھیک, تو یہ وہ دور تھا, میں نے وہ دور دیکھا. اور ماسٹر لا کیا میں نے ملتان یونیورسٹی سے, اور ایم اے ہسٹری میں کیا ملتان یونیورسٹی سے کیا, اور بعد میں میں نے ایل ایل ایم کیا لاہور سے کیا. وہ اچھا, مجھے وہ آپ کا ایک کالم یاد آ رہا ہے کہ بیچارہ باپ کے نام سے, اس میں آپ نے اپنے والد صاحب کا بڑے پیار سے ذکر کیا ہے کہ آپ غالباً کسی کو یونین کا انتخاب آپ نے جیتا تھا اور آپ نے فرمائش کی تھی کہ مجھے 3-پیس سوٹ چاہیے. وہ تو ذرا مجھے, وہ میں نے فرمائش نہیں کی تھی. اچھا, ہوا ایسا تھا جی کہ میں انٹر کالج میں پڑھتا تھا. اچھا, اور سیکنڈ ایئر میں. اچھا, تو اس میں جو کالج یونین کی میں نے سیکٹریشپ کا الیکشن لڑا اور میں کامیاب ہوا, تو میرے والد صاحب نے کہا کہ آپ کی حلف برداری کب ہے. اچھا, تو میں نے کہا جی وہ فلان ڈیٹ کو ہونے والی ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ اس میں 3-پیس سوٹ پہنیں گے. اچھا اچھا, انہوں نے خود فرمایا تھا, انہوں نے خود کہا آپ 3-پیس سوٹ پہنیں گے. ٹھیک, تو میں نے کہا ٹھیک ہے جی. جی, وہ آئے بہاول پور میں, وہاں بہاول پور میں ایک بڑی مشہور دکان تھی بہت اچھے کپڑوں کی, جی غالباً کلاتھ پیلس یا اس قسم کا. ٹھیک ٹھیک, تو وہاں پر وہ لے گئے, انہوں نے پھر میرا سوٹ کا بہترین کپڑا خریدا. اچھا, اسے سلنے کے لیے دیا. جی, اور وہ بھی بہت اچھے ٹیلر, بہت اچھے ٹیلر سے. جی, وہ جو اس وقت بہاول پور کا بہت اچھا ٹیلر تھا, اور اس نے مجھے ایک دن پہلے دیا اور وہ میں نے پہنا. تو بہت عرصے کے بعد معلوم ہوا کہ ان دنوں والد صاحب کا ہاتھ تنگ تھا, اور انہوں نے ہمارا جو ذمہ دارہ سیٹ اپ تھا وہاں ایک بھینس کو بیچا تھا. اچھا, اس کو سیل سیل آؤٹ کر کے, اور مجھے ان پیسوں سے مجھے انہوں نے سوٹ لے کر دیا, اور مجھے کبھی نہیں بتایا. تو باپ کی عظمت, باپ کی عظمت, ہمارا معاشرہ ماں کی عظمت کا قائل ہے, نو ڈاؤٹ ہونا چاہیے, لیکن باپ کو بھی اگنور نہیں کرنا چاہیے کہ باپ کا کلیدی کردار ہوتا ہے آپ کے براٹوں میں. وہ قلم مجھے یاد ہے آپ کا, کہ یہ قلم اس موضوع پر آپ ہی نے اٹھایا سب سے پہلو,
اور اس میں سمجھتا ہوں کہ سارے جو باپ ہیں ان کے دلوں کی آواز وہ کالم جو ہے وہ بنا. جیسا کہ میں کہا کرتا ہوں کہ جب وہ چھپنے کے لیے گیا تو اس اخبار کے جو ایڈیٹر تھے ان کا میرے پاس فون آیا کہ ہم ایڈیٹوریل بورڈ کے چار پانچ لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے کالم پڑھا ہے اور ہم تمام لوگوں کی آنکھوں سے آنسو. اچھا خان صاحب, کتاب سے جو دلچسپی ہے آپ کی, وہ کب پیدا ہوئی, اس کا کیا پس منظر ہے؟ کتاب میرے والد صاحب کی دین ہے مجھے. اچھا. کتاب سے دلچسپی جو میری ہے کہ وہاں پر جو ان کو شوق تھا کتابیں لے کر آنے کا, اور دو جو موضوعات تھے ان کے بہت پسندیدہ تھے. اچھا. ایک تاریخ عالم اور مذہبیات. اچھا. یہ دو, تاریخ عالم اور مذہبیات. اچھا. ان پر وہ ہر کتاب اکٹھا کرتے کتابیں اکٹھا کرتے تھے جو ملے. جی. تو جب بھی وہ ویکینڈ پہ آتے تھے تو کتاب لے کر آتے. اچھا. یا کتابیں لے کر آتے. دوسرا یہ تھا کہ بچپن سے ہم نے اپنے گھر میں اخبار دیکھا. اچھا. اخبار وہ ایک دن کے بعد آیا کرتا تھا کراچی سے. ٹھیک. کراچی سے چھپنے والے اخبار ایک دن بعد آتے, لیکن وہ پڑھتے. یہ ریگولر آتے, اس میں ٹارزن کی قسط ہوتی. ٹارزن کی قسط, دیٹ واز مائی فیوریٹ. تو اس کے بعد میں تھوڑا سا گرو کیا, جب میں چوتھی پانچویں میں گیا تو ہمدرد نو نہال, بچوں کی دنیا, یہ جو رسالے تھے یہ والد صاحب نے باقاعدگی سے مجھے وہ پرووائڈ کرنا شروع کیا اور میں نے پڑھنا شروع کیا. اچھا, آپ گھر میں بڑے تھے؟ میں بڑا تھا. اچھا, ٹھیک ٹھیک. بیٹوں میں بڑا تھا. بیٹوں میں آپ بڑے. جی ٹھیک. بہنیں مجھ سے, ایک بہن مجھ سے بڑی. اچھا اچھا اچھا. تو کتاب سے دلچسپی آپ کو یعنی بچپن سے ہی ہو گئی؟ ہاں, وہ کتاب مجھے کتاب کو دیکھنا, اچھی کتاب کو دیکھنا, اچھی کتاب کو پڑھنا, اس کے کاغذ کو سونگھنا, اس کی جلد کو دیکھنا اور اس کی جو تہذیب ہے کتاب کی وہ خراب نہ ہو, کتاب کو دیکھنے میں خراب نہ لگے, تو یہ میرا شروع سے تھا. اور میں اپنے آپ پہ چیز لے لیتا تھا, لیکن کتاب, اخبار, کوئی میگزین ہے جو اسے کوئی یوں موڑ دے تو سمجھ لے کہ اس نے میرے دل کو یوں موڑ دیا. بہت خوب, بہت خوب. واقعی پھر وہی جو دلچسپی ہے وہ آگے بڑھی, اور ہم یہ دیکھتے ہیں خان صاحب کہ بلکہ آپ سے یہ پوچھنا ہے مجھے کہ ہمارے پاس بھی یہی 24 گھنٹے ہوتے ہیں جو آپ کے پاس ہیں, تو آپ نے اس محدود وقت کو یوٹیلائز کر کے 22 کتابیں تو ویسے آ گئی ہیں آپ کی, اس کے علاوہ بھی مجھے معلوم ہے کہ روزانہ کچھ نہ کچھ لکھنا وہ آپ کا معمول ہے, تو یہ کیسے مینیج کیا آپ نے سارے سلسلے کو؟ اگر وہ بھی ایڈ کر لیجیے آپ کے, میں نے 14 سال تک جی جو جی ہاں جی 12 ایشو. اچھا. جی جی بالکل, ان کو خود مرتب کر زیادہ. جی, اس کا ٹائٹل, کور سٹوری اور اس کا اندر لکھنا انگریزی, وہ بھی سب آپ نے تنہا تنہا کیا انگریزی کا تھا, اور دی کمپیٹیٹر کے نام. جی ہاں جی ہاں بالکل, وہ بھی کیا. میں کہا کرتا ہوں کہ کام نہ کرنے کے 100 بہانے ہیں, کرنے کا کوئی بہانہ نہیں ہے. اگر کوئی آدمی کوئی کام کرنا چاہتا ہے نا, اس کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں آتی. یہ جنون ہے, عشق ہے, اور عشق میں کوئی چیز آڑے نہیں آ سکتی. یہ میں نے دیکھا, اور پھر میں نے, میں سمجھتا ہوں کہ ایف ایس سی کرنے کا جو میں نے کی, اور میڈیکل کالج جانے کے لیے اور تھوڑا سا گیا بھی, تو اس کی ایک بڑی دین ہے مجھ پہ, عطا ہے. عطا یہ ہے کہ اس نے مجھے جگراتوں سے آشنا کیا. اچھا. کہ وہ جو میری ٹین ایج ہے, ان دنوں یہ پابندی نہیں ہوتی تھی کہ آپ 16 سال کی عمر میں میٹرک کریں اور 18 سال کی عمر میں ایف ایس سی کریں. میں نے 13.25 سال کی عمر میں میٹرک کر لیا تھا, اور 15 سال کی عمر میں میں نے ایف ایس سی کر لی تھی, 15 سال کی عمر میں. اور اس عمر میں جو جاگنا ہے, اور جو جاگنے کا سرور, اور پڑھنا اور کنسنٹریٹ کرنا ڈیسک ورک کے طور پر, اس نے مجھے نثر لکھنے میں دی. اور اب بھی یہی حال ہے کہ میں رات کو 11 سے 2 بجے تک لکھتا ہوں. اچھا. میں لکھنے سے مراد یہ ہے کہ میں اب لیپ ٹاپ پہ کام کرتا ہوں یا کمپیوٹر پہ کام کرتا ہوں. سنس 85 آپ کمپیوٹر سے آشنا بھی ہوئے, اور اس وقت ایپل میکنٹوش ہوتا تھا. جی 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 جی. بلیک اینڈ وائٹ فلپس کے چھوٹے مانیٹر ہوتے تھے. جی. تو اس وقت میں نے اپنے بچوں کو کمپیوٹر سکھایا. اچھا. اب مجھے کوئی ڈیفیکلٹی ہوتی تو میں بچوں سے پوچھتا ہوں. یقیناً. ٹھیک ٹھیک. تو اس نے یہ کیا کہ میں رات 11 سے 2 تک کام کرتا ہوں. رات 11 سے 2 تک. عموماً میں 2-2.5 بجے کے بعد تک سوتا ہوں. صبح ارلی اٹھتا ہوں, اور اس کے بعد آفس تیاری. آفس جاتے ہوئے میں گاڑی میں سوتا ہوں, آتے ہوئے بھی سوتا ہوں, اور شام کو 1 گھنٹہ ضرور سوتا ہوں. جس روز شام کو میں 1 گھنٹہ نہیں سوتا تو میں بہت چڑچڑا ہوتا ہوں. تو اس طرح اتنا کم وقت سونے کا, تو اس پہ ٹیون کر لیا آپ نے اپنی طبیعت کو؟ مجھے کبھی اس کی حاجت محسوس نہیں ہوئی, بلکہ
میرے گھر والے میری اس عادت سے زج ہے کہ میں سنڈے کو صبح 6 بجے اٹھا بیٹھا ہوتا ہوں اور میں کہتا ہوں مجھے 7 بجے ناشتہ چاہیے. اچھا اچھا, تو اس روز بھی کوئی ریلیف نہیں ہوتا گھر والوں کو, وہ کہتے ہیں کہ آپ کم از کم سنڈے تو ہمیں سیلیبریٹ کر لینے دیا کریں. تو میں نے کہا ہو نہیں سکتا یہ. اچھا اچھا, اگر کوئی نہ اٹھے تو میں ناشتہ خود بھی بنا لیتا. اچھا, بہت خوب بہت خوب. اچھا خان صاحب, وہ آپ کا ایک پیشن ریڈیو رہا ہے, ریڈیو سے بڑی محبت سے آپ وابستہ رہے اور فرام ویری بگننگ آپ ریڈیو پاکستان جانا بھی شروع کیا آپ نے, اور غالباً کوئی بھی کام جو ریڈیو سے متعلق ہے نیوز ریڈر سے لے کے اور پروگرام پروڈیوسر تک, وہ سب کا سب جو ہے اس سے آپ گزرے ہیں, ایسا ہی ہے ریڈیو سے؟ ریڈیو ایک سمجھ لیجئے کہ ایک حیرت کدہ ہوا کرتا تھا ہم لوگوں کے لیے نا, کہ جو ہم لوگ 50s کی پیدائش ہیں, مڈ 50s کا یا لیٹ 50s کی پیدائش ہیں, ریڈیو ہمارے لیے ایک حیرت کدہ تھا. ٹی وی نہیں تھا, دیٹ واز دی اونلی سورس آف انجوائمنٹ ادر دین فلم. بالکل یہ ہوتا تھا. تو ریڈیو سننے پہ دیکھنے پہ ہمارے لیے کوئی پابندی نہیں تھی, لبرل تھا گھر کا ماحول تھا, اور ریڈیو کا ایک رسالہ ہوتا تھا آہنگ 15 روزہ, جس میں پروگراموں کی ڈیٹیل ہوتی تھی اور جیسے لکھی ہوتی تھی ویسے ہی نشر ہوتی تھی, آج کی طرح نہیں تھی. تو وہ اس میں وہ میرے والد صاحب آہنگ خریدا کرتے تھے, اگر وہ پہلی کا ہے پروگرام شروع ہو رہے ہیں پہلی سے 15 تک کے, تو 3-4 روز پہلے آ جاتا تھا وہ, اور 15 سے آنورڈ ہے تو وہ 12-13 کو آ جاتا تھا. اچھا, ریڈیو سننے سے وہ محبت ڈیولپ ہوئی آپ کی؟ ہوئی. میرے والد صاحب شوق سے کلاسیکی موسیقی سنا کرتے تھے ریڈیو پر. اچھا, مجھے یاد ہے کہ ایک چنک ہوتا تھا 10 منٹ کا, جی, رات کو 10:20 پر ریڈیو پاکستان لاہور سے, جی, اور اس میں استاد سلامت علی, نزاکت علی, امانت علی, فتح علی, جی جی, اور جب ملکہ موسیقی روشن آرا بیگم کا چنک ہوتا تو وہ کئی دن پہلے اس پہ وہ دائرہ لگا کے رکھتے تھے کہ یہ سننا ہے. اچھا, اس حد تک آپ کے والد صاحب کو دلچسپی تھی؟ اور پھر کافی کافی میں وہ حسین بخش خان ڈھاڈی, جی ہاں جی, زاہدہ پروین, جی جی جی, ان لوگوں کو سنا کرتے تھے. بالکل. اور پھر جو یہ دوسرے کلاسیکل گلوکار تھے, امانت علی, فتح علی, جب انہوں نے کوئی کافی گائی, یا نزاکت علی, سلامت علی نے, تو اور ہمارے گھر میں گراموفون ہوتا تھا پرانا, وہ میرے دادا جی کا پرچیز کیا ہوتا, تو اس میں وہاں اس وقت کے جو پرانے تھالی والے ریکارڈر ہوتے تھے وہ پڑے ہوئے تھے بڑے سے باکس میں. جب کبھی والد صاحب کا موڈ ہوتا اور ان پاس وقت ہوتا تو اس کی سوئیاں خریدی جاتی, اور ایک سوئی ہر دفعہ چلنے کے بعد گھس جاتی. ہاں بالکل, پھر نئی سوئی لگانی پڑتی. وہ گرام فون یاد ہے مجھے, جی. اچھا اچھا, ہز ماسٹر وائس. بالکل, ہز ماسٹر وائس کا وہ ایک ڈاگ بھی بنا ہوتا تھا اس کا. بالکل. تو اب یہ جو کلاسیکل موسیقی سے آپ کے والد صاحب کو رغبت تھی, تو وہ پھر آپ میں بھی وہ چیز جب وہ آئی اور تھوڑا سا پتہ لگنا شروع ہوا کہ موسیقی کیا چیز ہے, یہ کانوں کو بھلی کیوں لگتی ہے, کیسے لگتی ہے, کس قسم کی ادائیگی ہو تو کانوں کو اچھی لگے گی, تو یہ سارا تھا. اور پھر جب میں اپنے تھا میٹرک کے بعد سیکنڈ ایئر تھرڈ ایئر میں تھا, تو ان دنوں ہمارے ہاں بہت اچھا میوزک تھا جو فلم کا میوزک تھا, اور وہ اس وقت اس کی پرائم ٹائم تھا ان کا, کہ آپ کے پاس میری حسن ہے, آپ کے پاس مجیب عالم ہیں, مردوں میں احمد رشدی ہیں جنہوں نے, اور پھر اس میں اخلاق احمد آ گئے, اور خواتین گلوکاراؤں میں نور جہاں کے بعد آپ دیکھیے نسیم بیگم آئی, نسیم بیگم کے بعد اس میں نیرہ نور آ گئیں, مہناز آ گئیں تھیں, یہ سب لوگ آ گئے تھے, اور اتنی اور موسیقار آپ دیکھیں نثار بزمی جیسے لوگ موجود تھے, اور اے حمید جیسے لوگ موجود تھے, اے مشرف جیسے لوگ موجود تھے, جنہوں نے موسیقی کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا, اور وہ موسیقی سے جو شغف تھا اس وقت ڈیولپ ہوا. جی, وہ بڑا سنہری دور تھا پاکستان کا بھی. جی ہاں بالکل. اور پھر ریڈیو کا ایک پروگرام ہوتا تھا, ریڈیو ملتان کا ڈسک جاکی پروگرام. اچھا, جب ریڈیو 71 میں شروع ہوا ملتان سے, تو سید قمر حسین مرحوم اس کے پروڈیوسر بھی تھے, اور ڈسک جاکی. ڈسک جاکی. اچھا, جس میں گیت کے ساتھ گیت اور درمیان میں ایک جوک. اچھا اچھا. اور اس میں ڈسک چلتی ہے. جی, لیکن جی, وہ جی, جوکی جی. جو ہے وہ جوکی ہے جو گھوڑے دوڑاتا ہے. اچھا, وہ والا. وہ یہ ہوتا تھا, اس کا کنسپٹ آیا تھا ڈسک جوکی پروگرام کا, جی, باہر سے. اچھا, کہ آپ ایک نغمہ لگائیں, نغمے کے پیچھے جسے آج کل بیک ٹو بیک کہتے ہیں, جی, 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 تو لیکن بیک ٹو بیک میں ایک انٹرسیپشن تھی. اچھا, کہ درمیان میں جو اینکر ہوگا وہ ایک مزاحیہ سا, فکائیہ سا کوئی پیراگراف پڑھے گا, کوئی لطیفہ سنائے گا, اور اس سے ملتا جلتا اسی ٹون کا اگلا گیت نشر شروع ہونے شروع ہو جائے گا. دیٹ واز کالڈ ڈسک جوکی پروگرام. تو دیٹ واز سرود سحر. ٹھیک ہے جی, بالکل. یہ پروگرام تو اس وقت قیصر نقوی اور قمر حسین کیا کرتے تھے.
تو انہوں نے ایک ہفتہ وار اس میں مقابلہ شروع کیا کہ جو فقائیہ خط لکھے گا اچھا تو اس کا ہم خط پڑھیں گے جو سب سے اچھا خط ہوا. تو دو تین بار میرے والا خط وہ پہلے اس پہ آیا جو یہ بات ہے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کی. یعنی وہ آپ نے لکھنا شروع کر دیا تھا؟ میں نے لکھنا شروع کر دیا. لکھنا تو میں نے پانچویں جماعت سے شروع کر دیا. اچھا. جب میں بچوں کی کہانیاں لکھا کرتا تھا. اچھا پانچویں جماعت سے. جماعت سے. اور جب یہ تو آپ آٹھ دس سال کے ہوں گے. ہاں. اور جب 65 میں جب جنگ ہوئی ہے جی جی پاکستان انڈیا کی تو قومی ترانے بہت چلتے تھے تو میں اتنا انسپائر ہوا کہ میں نے ایک چھوٹا سا ترانہ لکھا تھا. ونڈرفل ونڈرفل. اچھا اچھا. وہ بھی اور جو میری کہانیاں تھیں وہ ہمدرد نو نیال میں یا بچوں کی دنیا میں یا جنگ کراچی کا جو بچوں کا پیج ہوتا تھا وہاں چھپتی رہی. اچھا بہت خوب بہت خوب. حریت میں میری کہانیاں چھپتی رہیں. بہت ارلی ایج سے گئے آپ اس فیلڈ میں آپ آئے. اچھا اچھا. تو پھر میں ریڈیو سے تو انہوں نے مجھے ایک دفعہ ریڈیو پہ بلایا ملتان. میں وہاں گیا تو انہوں نے مجھے یونیورسٹی میگزین پروگرام میں بلانا شروع کر دیا. اور میں ان دنوں صادق اجرٹن کالج بہاولپور میں پڑھا کرتا تھا. تو وہاں سے پھر یہ ہوا کہ جب 75 میں ریڈیو بہاولپور بنا تو میں وہاں چلا گیا نشریات شروع ہونے سے پہلے اور میں سلیکٹ ہو گیا ایز اناؤنسر کمپیئر یہ دونوں. اور میں نے جو اس کا پہلا بیچ تھا اس میں شامل تھا. اور یہ 1 جولائی 1975 کو ریڈیو بہاولپور شروع ہوا. اور اس کی جو باقاعدہ نشریات انوگریٹ ہوئی افتتاح ہوا وہ 18 اگست 1975 کو ہوا تھا. تو میں پھر وہاں پر میں نے ڈرامہ کرنا شروع کیا. اور وہاں سرائیکی ڈرامہ لکھنے والا کوئی نہیں تھا تو میں نے سرائیکی ڈرامہ لکھنا شروع کیا. وہ جو میں نے کہانی میں میری آ رہی تھی پہلے جس کا ابھی ذکر نہیں کیا ہم نے کہ میں نے وہ شمع کراچی شباب لاہور شمع لاہور سے میں نے کہانی لکھنے کا آغاز کیا تھا. اور پھر میں گیا جو ڈائجسٹوں تک سورج ڈائجسٹ دوشیزہ ڈائجسٹ وغیرہ سبرنگ میں ایک کہانی میری چھپی تھی. تو یہاں تک جب میں پہنچا تو پھر میری کہانی اور سرائیکی کہانی میں نے 71 سے لکھنی شروع کر دی تھی. پہلی کہانی میری تھی ہیرے دے ککرے. اور ڈائجسٹ میں میری جو پہلی کہانی تھی وہ غالباً خون کا رشتہ ہے اس قسم کا تھا. اور جو فلمی پرچے ہوتے تھے فلمی کم لٹریری پرچے. اچھا یکساں سہولت سے لکھ لیتے تھے آپ سرائیکی میں بھی اور اردو میں بھی؟ میں اردو میں لکھا کرتا تھا. اچھا. سرائیکی میں نہیں لکھ پاتا تھا. لیکن جب مجھے ڈرامہ لکھنے کا کہا گیا نا تو اس وقت میرا افسانہ لکھتے لکھتے میں کچھ رواں ہو چکا تھا. اچھا. اور سرائیکی ڈرامہ لکھنے سے میں میری تحریر جو سرائیکی کی تھی نا وہ رواں ہوئی اور نکھرتی چلی گئی. اچھا. اور جب میں بی ایس سی کی میں نے وہاں سے اور 1 اکتوبر 1976 میں میرا داخلہ ہوا لا میں ملتان میں تو میں ملتان ریڈیو سے وابستہ ہو گیا. اچھا. وہی پروگرام جو میں کیا کرتا تھا ڈسک جاکی پروگرام کرن سویر سرائیکی کا کرتا تھا میں. اور پھر شام کے جو پروگرام ہوتے ہیں جمہوری آواز وغیرہ یہ کرتے رہے. ڈرامہ بے تاشا لکھا فیچر لکھا. اچھا. بچوں کے پروگراموں کے لیے خواتین کے پروگرام کے لیے غنائیے لکھے. اچھا. ریڈیو پر جو مخصوص جو ہمارے ایام ہوتے ہیں وہاں نشر ہوتے ہیں بڑے دنوں کے موقع پر تو یہ سارے کام وہاں کیے. 79 تک جب میں نے لا نہیں کیا لا کر کے میں واپس احمد پور آ گیا. اچھا. تو پھر ریڈیو بہاولپور سے وابستہ ہو گیا. اچھا. ریڈیو کے حوالے سے آپ کے کالموں نے کافی تعارف آپ کا کرایا اور ان واقعات کا بھی جو آپ کو پیش آتے رہے تو اس سے جو میرے شعر ایک ذہن میں آ رہا ہے کہ جب کم نگہی دیکھی آپ اپنے سے ضد ٹھہری وہ خاک جو سونا تھی مٹی سے بدل آئے. اچھا یہ ایک کیفیت ہوتی ہے ایسے تمام لوگوں کے ساتھ نوجوانوں کے ساتھ خاص طور پہ کہ وہ اگر کسی کام میں حصہ لینا چاہیں اور وہاں ان کو ڈسکریج کیا جائے تو آپ کے ساتھ بھی میں نے دیکھا کہ آپ کے کالموں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ رویہ اختیار کیا گیا لیکن وہ ہاں جی بہت برا رویہ. حالانکہ میں سلیکٹ ہوا تھا اس وقت یہ ہوتا تھا کہ پروڈیوسر صاحبان جو ہوتے تھے وہ نعوذ باللہ خدا بنے ہوئے ہوتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ ٹی وی تھا نہیں صرف ریڈیو تھا. ان کے گرد خوش آمدیوں کے جمگٹے ہوتے تھے کہ جو ان کے قریب خوش آمد کر رہا ہے جو ان کے لیے کھانے پکوا کے لا رہا ہے جو اپنے چیک سے انہیں حصہ دے رہا ہے میں برملا کہہ رہا ہوں وہ اسی کو پروگرام ملا کرتے تھے. اور میرے جیسا آدمی جس کا پورا ایک خاندانی پندار اور وقار کھڑا ہوا ہے وہ تو کسی کو کہنے سے رہا تو پھر وہ مجھے پروگرام نہیں دیا کرتے تھے ڈسکریج کیا کرتے تھے. میں نے یہ سوچا کہ میں انہیں پروڈیوسر بن کر دکھاؤں گا. تو وہ اللہ نے کرم کیا کہ 80 ہی میں
وہ پروڈیوسرس کے ویکینسیز اناؤنس ہوئیں، ریٹن ٹیسٹ دیا، اس میں پاس ہو گیا اور انٹرویو ہوا، اس میں سلیکٹ ہو گیا اور پھر میں پروڈیوسر بن کر ریڈیو اسلام آباد پہ رہا. اچھا. اور پھر میں نے ٹریننگ میں جب ٹاپ کیا تو میں نے مرضی سے آپٹ کیا کہ میں ملتان جاؤں گا جی، اور ملتان والوں کو دکھاؤں گا کہ ریڈیو پروڈیوسر کیسا ہوتا ہے. اور پھر آرٹسٹوں کی تعظیم، ہاں جی، ان کے گھر چیک جانے، آرٹسٹوں کو کہنا کہ آپ کانٹریکٹ لینے آفس نہیں آؤ گے، یعنی آپ نے ان کی عزت نفس جو ہے وہ بحال کی. آپ سب لوگ حیران ہوتے تھے جی جی. پھر ایک وقت وہ بھی آیا کہ میرے پاس ریڈیو کے 90% پروگرام، 18 پروڈیوسر تھے میں جو اکیلے کے پاس. اچھا. اور ڈیڑھ سال کے بعد میں نے ریڈیو چھوڑ دیا. ٹھیک. میں نے کہا اس مقام سے گزر گئے، جو کرنا تھا کر کے دکھا دیا. جی جی. میں جج بن گیا، سول جج ہو گیا، میں ریڈیو کا چلا گیا. جی بالکل. اچھا یہ ایک بات آپ سے پوچھنی تھی کہ سی ایس ایس میں بھی آپ سلیکٹ ہوئے. جی 12th کامن میں. ہاں 12th کامن میں. اس کے بعد پھر آپ یہ ریڈیو کے بھی پروڈیوسر ہوئے، پھر پی سی ایس میں بھی آپ ایگزیکٹو بھی. میں ایگزیکٹو بھی آپ نے کوالیفائی کیا، کوالیفائی کرنے کے بعد جوائن بھی کیا. جوائن بھی. اچھا. ٹیکسیشن آفیسر. اچھا. میں ای ٹی او راول پنڈی رہا. اچھا. اور یہیں ای ٹی او لاہور رہا. اچھا. اور وہاں سے میں نے پھر وہ استعفیٰ دے کر دوبارہ جج بن گیا تھا. اچھا. ایک دفعہ جج کی نوکری کرنے کے بعد میں چھوڑ کے آ گیا تھا. اچھا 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 اچھا. تو یہ جو جس کو ہم کہیں تھوڑی سی بظاہر سیما صفتی جو نظر آتی ہے، کہ حالانکہ لوگوں کا تو رویہ یہ ہے نا کہ اگر سپیریئر سروس کوئی بھی مل گئی ہے تو بس پھر وہ وہاں سے ہلنا نہیں چاہتے، تو یہ کیا تھا؟ آپ کو یہ احساس نہیں تھا کہ یہ میں چھوڑ رہا ہوں تو آگے مطلب یہ کہ کچھ؟ کبھی بھی نہیں. مجھے اللہ کی ذات پہ اتنا یقین ہے. اچھا. کہ اگر وہ پتھر میں کیڑے کو روزی دے سکتا ہے جی، تو ہم تو انسان ہیں نا. بہت. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں کہ جب میں ریڈیو میں پروڈیوسر تھا اور میری ایکسلریٹ پروموشن ریکمینڈ کی گئی جی، جب ڈی جی خان کو ڈوین بنانے کا ضیاء الحق نے اعلان کیا جی، تو اس کی آؤٹ ڈور براڈ کاسٹ کی کوریج ساری میں نے کی تھی. اچھا. اور وہ پتہ ضیاء الحق صاحب کا یہ تھا کہ کہاں کہاں رک کے جی، وہ کون سی تقریر شروع کر دیں کچھ پتہ نہیں ہوتا تھا. اور آپ کو اٹینٹیو، اور میری عمر 22-23 سال. اچھا. ساری جی. اور جی. اس وقت میں میرے پاس او بی وین بھی تھی اپنی. اچھا. اور براہ راست نشریات میں وہ کرا رہا تھا. یہ بات کر رہا ہوں آپ کو 81 کی میں، ڈیرہ غازی خان سے. اور یہ کٹ ایڈیٹنگ ایڈیٹنگ وغیرہ ساری دوسری ٹیپس، پہلے اس کا میں ماسٹر ہو چکا ہوں، بن چکا تھا ریڈیو پروڈیوسر میں. ڈاکومنٹری اور ڈرامہ میرے دو شعبے تھے جس میں میں نے بہت کام کیا، اور میری دو ڈاکومنٹریز کو اوارڈز ملے انٹرنیشنل، انٹرنیشنل اوارڈز ملے، ریڈیو ڈوش والے کے اور ریڈیو آسٹریلین براڈ کاسٹ یونین کے، یہ ملے. تو اس میں یہ تھا کہ انہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ نوکری چھوڑ کے جا رہے ہیں، سول جج ہو گئے ہیں جی، ابھی تو وہ آپ کا پروبیشن ہے اور اڈھاک ہے جی، جی، تو وہاں جائیں گے تو پتہ نہیں وہ نوکری چلے نہ چلے، تو ادھر کنفرم کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ تو میں نے کہا جی مجھے اخبار کے کاغذ کے لفافے بنانے بھی آتے ہیں، میں وہ بنا لوں گا. واہ, واہ. تو میرا اللہ تعالیٰ مجھے دیتا، مجھے یقین ہے. وہاں گیا، ابھی میں وہاں پر جیسے اڈھاک ٹرم ختم ہوئی سول جج کی، میں واپس آیا تو میں نے کچہری جوائن کر لی. اور مجھے یاد ہے ایک وکیل صاحب تھے، اللہ انہیں غری کی رحمت کرے، انہوں نے تانا مارا کہ ایک دفعہ جو جج بن کے فارغ ہو کے آ گیا وہ دوبارہ نہیں بن سکتا. ٹھیک ٹھیک. اور ان دنوں میں مجھے گھر بیٹھے یونیورسٹی سے آفر آ گئی کہ میں لیکچرر کے طور پر لا ڈپارٹمنٹ جوائن کروں. تو میں نے اسلامیہ یونیورسٹی میں لا پڑھانا شروع کر دیا. ڈاکٹر رفیق وی سی ہوتے تھے وہیں تھا، تو میں نے سول جج کا اور سی ایس ایس کا یہ تینوں ایگزام دیے، میں پھر بن گیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کرم رکھا، ہمیشہ کرم رکھا کہ جیسے جیسے کرتے جائیں، کنسنٹریٹ کریں، محنت کریں، ارتکاز کریں، جو آج کے لوگ نہیں کرتے، نوجوان نہیں کرتے، وہ کریں تو کوئی چیز مشکل نہیں رہتی. اچھا آپ کا جوڈیشری کا بڑا لمبا پیریڈ ہے، پوری یعنی لائف ہی اس میں آپ کی گزری ہے، تو ایک تو یہ فرمائیے کہ بطور جج آپ نے جو آپ کے پاس مقدمات آتے تھے تو اس میں لوگوں کو سہولت فراہم کرنے کے سلسلے میں کوئی اپنی جانب سے کوئی اقدامات کیے تھے؟ اپنے جو آپ کا جتنا بھی تھا ڈومین آپ کا اس میں زیادہ، بہت زیادہ، چونکہ جب ہم سول جج لیول پہ ہوتے ہیں نا جی، تو ہمارے پاس ایڈمنسٹریٹو پاورز نہیں ہوتی، جوڈیشل پاورز ہوتی ہیں. وہاں پر میں یہ کرتا تھا کہ میں اتنا کام رکھتا تھا جتنا کر سکوں، اور وہ ہر کام میں یہ نہ ہو کہ ڈیٹ پڑے، کچھ نہ کچھ اس میں آگے چلے معاملہ. میرے ساتھ وکلا صاحبان صرف اسی وجہ سے ناراض ہوتے تھے کہ میں ڈیٹ کیوں نہیں دیتا،
بھی آج جواب کے لیے مقرر ہے تو جواب لائیے, آج ایویڈنس کے لیے مقرر ہے تو ایویڈنس لائیے, میں بیٹھا ہوں گواہ لکھتا ہوں, اور آج فیصلے کے لیے تو میں فیصلہ کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہوں, آپ بحث کیجیے, آپ آرگومنٹس کیجیے, تو وہ نہیں کرنے دیتے تھے. میں نے یہ دیکھا. اس کے بعد میں نے ایک بات اور دیکھی, جب میں سیشن جج ہوا یا ایڈیشنل سیشن جج ہوا تو پھر ہمارے پاس ایڈمنسٹریٹو پاورس بھی ہوتی ہیں, تو پھر ہم پالیسیز بناتے ہیں. میں تو لاہور ہائی کورٹ میں سیشن جج رہا نیشنل جوڈیشل پالیسی کا, کہ اس میں ہم نے ڈیلے ریڈکشن پر بہت زیادہ کام کیا کہ مقدمات کو کتنا جلدی سے فیصلہ کیا جائے. اب جب میں سائیوال میں سیشن جج تھا 2014 میں, تو وہاں پر میں نے ایک سسٹم یہ نقول برانچ کا انٹروڈیوس کروایا کہ 20 منٹ میں آپ کو پکی نقل ملے گی, سرٹیفائڈ کاپی. اس کا سسٹم بنایا جو ابھی تک وہاں چل رہا ہے, جو اس سے پہلے یہ تھا کہ وہ آپ کسی کو پیسے دیں اور وہ فوٹو کاپی کی دکان پہ جائے اور آپ کو کچی نقل ملے. تو کچی نقل کیوں ملے؟ اگر کام آپ سسٹمیٹیکلی کریں, ول ہو آپ کی کہ وین دس ول دس وے, تو پھر جب یہ باتیں ہوں تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ساتھ. الحمدللہ جوڈیشری میں رہ کر بہت کچھ کیا, میں ایڈیشنل سیکرٹری لا رہا 4 سال, وہاں بہت سارا کام کیا, میرے پاس اوپینین ریگولیشن کے شعبے تھے. اور جب میں پھر آیا پنجاب گورنمنٹ میں, میں ممبر رہا پنجاب سروس ٹریبیونل کا, چیئرمین رہا, تو وہاں پر کنسیپٹ نہیں تھا کہ آپ کا جو یہ کیس کیسے لگنے ہیں گورنمنٹ سرونٹس کے, کوئی ڈسمس ہے کسی کا معاملہ, تو اس کا میں نے ایک سسٹم ایوالو کیا کہ وہ جس کا کیس جس نے فائل کیا ہے اس کو فوراً پتہ لگے کہ اس کا کیس کون سے بینچ میں جا رہا ہے, کون سے جج صاحب نے سننا ہے, اور اس کو پیشی کا پتہ ہونا چاہیے. یہ نہ ہو کہ اس کا کیس خوب کھاتے میں گیا. یعنی جہاں آپ تشریف لے گئے آپ نے اس کو ماحول کو بہتر کیا اور ایز لوگوں کے لیے پیدا کیا, کام کیا. چونکہ کام کرنا ہی آدمی کی عزت ہے. صحیح, درست. نکما ہونے میں بہت بہت جسے کہیں بس وہ لفظ میں نہیں بولتا. جی صحیح ہے. بس یہ مطلب ایک تو بات تو احساس کی ہے نا, جسے اس احساس کی میں ہمیشہ اپنے احساس ضیاء صاحب کا, جی اگر آپ نے کسی مقام پہ عزت کمانی ہے نا, ان لوگوں کو دیکھیے جو آپ کے سبجیکٹ ہیں. میں کورٹ کے اندر بیٹھا ہوں اور مجھے احساس نہیں کہ کتنی سردی میں باہر کتنے لوگ باہر کھڑے ہوئے ہیں. میں چاہتا تھا کہ یہ لوگ جلدی سے جلدی گھر جائیں, کسی کا کوئی کام ہے تو جلدی سے ہو اور وہ گھر کو جائے. اگر وہ باہر کھڑا ہوا ہے اور سردی میں کانپ رہا ہے تو وہ میرے سر پہ میری گردن پر بوجھ ہے جس کی میں نے جواب دہی دینی ہے. تو یہ باتیں اگر آدمی تصور کر لے. اور ایک بات میں اور کہا کرتا تھا کہ لوگوں کو سنو, لوگوں کو سنو اس سے پہلے کہ تمہاری نہ سنی جائے کہیں.